بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں محمد افسر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل کچن اینڈ کچن۔ آج جو ریسیپی میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں اس کا نام ہے لکھنوی مٹن بریانی، جو کہ لکھنؤ کی بڑی مشہور بریانی ہے اور بہت ہی مزیدار بنتی ہے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں لکھنوی مٹن بریانی کیسے بنائی جاتی ہے۔ ایک پین میں ایک کپ تیل ڈال کر گرم کریں اور اس میں 3 عدد پیاز باریک کٹی ہوئی ڈال کر لائٹ براؤن کر لیں۔ پیاز براؤن ہو جائے تو اس میں 1 کلو مٹن ڈال کر تھوڑا بھون لیں۔ اور 4 عدد سبز الائچی، 4 عدد لونگ ڈال دیں۔ جب گوشت کا رنگ تبدیل ہو جائے تو اس میں 2 ٹیبل اسپون ادرک لہسن کا پیسٹ ڈالیں اور تھوڑا مکس کر لیں۔ اب اس میں 2 ٹیبل اسپون لال مرچ پیسی ہوئی، 1.5 ٹی اسپون نمک، 1 ٹی اسپون الائچی، جائفل اور جاوتری کا پاؤڈر جو کہ ہم نے پہلے سے بنا لیا تھا، جس میں 8 الائچی، 1/2 جائفل اور 2 جاوتری کے پھول تھے، تقریباً 1 ٹیبل اسپون پاؤڈر بنا ہے، جس میں سے 1 ٹیبل اسپون ابھی یوز کر رہے ہیں اور 1 ٹی اسپون بعد میں یوز کریں گے۔ یہ ڈال کر مکس کر لیں۔ اب 1/2 پاؤ دہی ڈال دیں۔ اور 2 منٹ تک پکائیں۔ اور 1.5 گلاس پانی ڈال کر ابال آنے کے بعد ہلکی آنچ پر تقریباً 1 گھنٹہ گوشت گلنے کے لیے رکھ دیں۔ جب مٹن گل جائے اور تیل علیحدہ ہو جائے تو گوشت کو نکال کر الگ رکھ لیں۔ پھر اس مسالے میں 1 گلاس دودھ، 1 ٹی اسپون وہی جائفل اور جاوتری اور الائچی کا پاؤڈر ڈالیں، 1 ٹی اسپون چینی، 1/2 ٹی اسپون نمک، 1/2 ٹی اسپون کٹا ہوا زیرہ، 1/2 ٹی اسپون کٹی ہوئی سونف اور 100 گرام فریش کریم۔ اس کے بعد 2 ٹیبل اسپون کیوڑا واٹر،
ایک چٹکی زعفران جو پہلے سے پانی میں بھیگی ہوئی تھی ڈالیں، دو ٹیبل اسپون گھی ڈال کر اچھی طرح مکس کر لیں۔ اب اس میں گوشت شامل کر لیں اور 5 منٹ تک پکائیں۔ اب اس گریوی پر ابلے ہوئے 50% چاول ڈال دیں جو کہ 1 کلو ہیں، اور ہم نے 4 سے 5 لیٹر پانی میں 6 ٹیبل اسپون نمک، 2 لونگ، 2 سبز الائچی اور 1 تیز پتا ڈال کر 50% پکا لیا تھا، اس گریوی پر ڈال دیں گے۔ اب اس میں 1/2 ٹی اسپون زردے کا رنگ 1/2 کپ دودھ میں شامل کر کے چاولوں پر ڈال دیں۔ اب دیکھیے وہ المونیم فائل سے کور کر کے 5 منٹ تیز آنچ پر پکائیں، پھر 10 منٹ کے لیے ہلکی آنچ پر چھوڑ دیں۔ لیجیے مزیدار لکھنوی مٹن بریانی تیار ہے، اب اسے ڈش آؤٹ کریں اور گرم گرم سرو کریں۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ریسیپی ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ریسیپی پسند آئی ہو، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور لائک کریں۔ شکریہ۔